الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. قال عز وجل في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الحمد لله سني اجتماعات خصوصا سني دعوت اسلامی کے اجتماعات درود پاک کے انوار سے بھرپور اور پرنور رہتے ہیں اور یہ معمولی اعزاز نہیں ہے. اس کا سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ ہم یہاں پارکس میں اجتماع منعقد کیے ہیں. اس کا سلسلہ مدینہ الرسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک ملا ہوا ہے. ہمارے بزرگوں نے پارس کو ہمیں ایسا عطا کیا کہ اس میں سب شاہان رسول تھے. ہمارے حوالے ایسا پارس ملا تھا جس میں سب شاہان رسول ان کی اولاد بھی ہے. اللہ ان کے آبا و اجداد کے صدقے میں ان کو بھی شاہان رسول بنا دے. کیونکہ شان وحدہ لا شریک له ہر لحاظ سے لا متناہی لا محدود نظر سے پاک لا یدرک الابصار وهو یدرک الابصار وهو اللطیف الخبیر. اس کو نگاہیں نہیں پا سکتی بلکہ وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے. ہمارے لیے جو بارگاہ بنائی گئی ہے قرآن پاک میں اس بارگاہ کو بار بار وضاحت کے ساتھ ہمیں پیش کیا گیا ہے. منافقین ایمان والوں کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہو سکے. مسلمانوں کے سامنے آ کر ان کی رضا حاصل کرنے کے لیے ان کو خوش کرنے کے لیے خصمیں کھا رہے ہیں. رب العالمین کا ارشاد ہوتا ہے یحلفون باللہ لیرضوکم ومنافقین اللہ کی قسمیں کھا رہے ہیں. اے انصار و مہاجرین ومنافقین قسمیں کھا رہے ہیں تاکہ تم کو راضی کر لیں. لیکن منافقین کو یاد رہنی چاہیے جن کو راضی کرنا ہے وہ کون ہے.
اللہ ہے اس کا رسول ہے، واللہ ورسولہ واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اللہ اس کا رسول زیادہ مستحق ہے. اور آج گمراہی کی ایک رائے یہ بھی نکلی ہے اللہ کو راضی کرنے کرنا یہ تو ہمارا مقصد ہے، ایمان ہے، لیکن رسول کی رضا کی یہاں کوئی کیفیت نہیں ہے، کوئی بیان نہیں ہے. اور یہاں تو اللہ اس کے رسول کو اور ان کی رضا کو یکساں بیان کیا گیا، اور بلاغت جاننے والے جان سکتے ہیں کہ ان یرضوہ ہما نہیں کہا گیا، دونوں کو ملا کر تسمیہ کا سینا اور تسمیہ کی ضمیر استعمال نہیں کی گئی بلکہ ضمیر استعمال کی گئی ہے تو واحد کی ضمیر استعمال کی گئی. یفرقون بین اللہ ورسولہ، وہ تفریق پیدا کرتے ہیں اللہ میں اور ان کے رسولوں میں، تفریق پیدا کرتے ہیں، جدائی پیدا کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول میں. لیکن اللہ نے بھی رسول کو اپنے ساتھ ذکر کیا اور رسول بھی اپنا تذکرہ فرماتے ہیں تو اللہ کے ساتھ فرماتے ہیں. انما الاعمال بالنیات فمن كانت هجرته الى الله الى الله و الى رسوله فمن كانت هجرته الى الله و هجرته الى الله و رسوله و هجرته ومن كانت هجرته الى الدنيا عن امرأت يصيبها ويتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه. جو ہجرت کرتا ہے اللہ کے طرف اور اللہ کے رسول کے طرف، یاد رکھو ہجرت عبادت ہے، ہجرت عبادت ہے. اور عام ذہن یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہو، لیکن اللہ کیا فرماتا ہے اس کو عام کسی حدیث کے ذریعے نہیں، خود نفس سے خطائی قرآن کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرو. ارشاد ہوتا ہے، کیا ارشاد ہوتا ہے؟ جو ہجرت ومن یہاجر، جو ہجرت کرتا ہے اللہ اس کے رسول کے طرف. اور یہاں اس حدیث میں ابھی آگے فرما رہے ہیں جو اللہ کے طرف ہجرت کرتا ہے اس کے رسول کے طرف ہجرت کرتا ہے. تو گویا معلوم ہوا اللہ کی طرف ہجرت، اللہ کے رسول کے ہجرت. اللہ کے طرف ہجرت کرنا ہے تو ہم کو عرش اعظم کے طرف جانا نہیں ہے. ہم کو پتا کیا بتایا گیا ہے، خلق السماوات والارض وما بينهما في ستة ايام ثم استوى على العرش. اس نے آسمانوں کو پیدا کیا، زمین کو پیدا کیا، اور آسمان اور زمین کو سات دنوں میں، چھ دنوں میں پیدا کیا. پھر عرش اعظم کا قرار اور تکڑا، تو عرش اعظم کا پتا بتایا جا رہا ہے. ہم کہاں جا سکتے ہیں؟ ہم تو بارش آنے کے لیے ہم کو مصیبتیں اٹھانا پڑ رہا ہے، عرش تک کون جائے گا؟ ہاں ہماری رعایت کرنے کے لیے. اور صدقہ محمد رسول اللہ ہے، صدقہ محمد رسول اللہ کے ذریعے، اے انسانوں تم عرش تک پرواز نہیں کر سکتے، عرش تک ہم تو صرف اپنے حبیب کو بلائے ہیں، کسی اور کو ہم نے نہیں بلایا ہے. کیونکہ ہمارا دیدار اور ہمارا دیدار سب کے لیے عام نہیں ہے. دنیا تو پہلے دیدار نہیں ہے. کلیم اللہ نے بھی ہم سے درخواست کی تھی، ربی ارنی انظر الیک، پروردگار میں آپ مجھے آپ اپنا جلوہ بدلائیے. اب نے کیا کہا ان سے؟ لن ترانی، ہرگز تم مجھ کو دیکھ نہیں سکتے. سینا مبالغہ کا ہے اس میں، ہرگز آپ دیکھ نہیں سکتے. وجہ یہ ہے کہ دیکھنے کے لیے آنکھ بھی چاہیے اور جلوہ کے لیے میدان بھی چاہیے. دنیا میدان نہیں ہے، موسیٰ کی وہ آنکھ نہیں ہے، آنکھ تو محمد رسول اللہ کی ہے اور میدان تو لا مکان. ہم کو تو بارش میں صحابہ رسول اللہ کے ہمارے بزرگوں نے ہم کو عطا کیا تھا، ان کو اللہ کے جواب ما شاء الله. الله.
और यहाँ घर भी दिया गया है, तुम वहां आ नहीं सकते। और हमारा मामला तो ये है कि हमको जो याद करता है अपने नफ्स में, हम अपनी जात में उनको याद करते हैं। और जो एक एक बारिश हमारे करीब आता है, एक भाला हम खरीद जाते हैं, चलते हुए आता है तो दौड़ते हुए जाते हैं। तो तुम्हारे लिए हम मक्के मुकर्रमा में घर बनाए, वाओ इंदा वाला बैती उजिया लिन्नास लल्लजी बिमक्का मुबारका वहुदा लिलआलमीन। पहला घर, सबसे पहला घर जो रखा गया है वो मक्के मुकर्रमा में है। इनके लिए रखा गया, वो लोगों के लिए रखा गया। तो यहाँ हुजूर के सबके में रब्बुल आलमीन के घर का तवाफ भी हमको मिलता है। जब सरकार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा रहे हैं, तो आपने मक्के को देखते, काबतुल्लाह को देखते फरमाया, परवरदिगार आप मुझको ऐसे शहर से निकाल रहे हैं जो सारी जमीन में, रूए जमीन में सबसे महबूब तरीन शहर मेरा, आपका मक्का, आपका घर जहां है वो मेरे पास सबसे ज्यादा महबूब है। आप मुझे उस मुकाम पर ले जाइए और उस शहर में ले जाइए जो आपके पास महबूब हो। तो ले जाया गया मदीने तैयबा, ले जाया गया, तो मालूम हुआ मक्का रसूलुल्लाह के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास महबूब है और मदीना रब्बुल आलमीन के पास महबूब है। नस्बत रसूल के तरफ हो गई, जब मदीने की नस्बत नबी के तरफ हो गई, जब अभी मदीने की नस्बत हबीब के तरफ हो गई, अभी यह आपका शहर है, अभी आपका शहर नहीं है, मेरी जमीन है, उसको रसूलुल्लाह कहते हैं कुरान शरीफ। इल्ला लजी तवफ्फाहुम अल मलाइका ज़ालिमी अनफुसिहिम फ़ाहुस इल्ला तवफ्फाहुम अल मलाइका ज़ालिमी अनफुसिहिम आमू फीमा कुंतुम। चंद नौजवान मक्के मुकर्रमा छोड़कर मदीने तैयबा सरकार के पास नहीं आए, मलाइका उनको रूह खर्च करते वक्त उनसे पूछ रहे हैं, तुम लोग यहां क्या कर रहे थे मक्के में? हबीबुल्लाह तो मदीने में है, तुम मक्के में क्या कर रहे थे? अपने रसों पर तुम जुल्म करने वाले थे। तो हिजरत अल्लाह की तरफ करना हो तो अर्श पर जाना नहीं है, पहले आसमान पर जाना नहीं है, दूसरे आसमान पर जाना नहीं है, तीसरे आसमान पर जाना नहीं है। अल्लाह के तरफ हिजरत कब होगी? जब रसूलुल्लाह के तरफ आपकी हिजरत होगी। इतना ताल्लुक है रब्बुल आलमीन को और हबीबे रब्बिल आलमीन को। अब क्या किया जा रहा है हबीबे आलम रब्बिल आलमीन के दरमियान और रब्बुल आलमीन के दरमियान में फासले पैदा किए जा रहे हैं। अस्तगफुरुल्लाह, अल्लाह ऐसी कैफियत से हमको बचाए, ऐसी तौहीद से हमको बचाए। तौहीद तो वो थी कि फारूक आजम रजी अल्लाह तआला दरबार रिसालत मआ सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में तशरीफ फरमा है और तौरात का नुस्खा पढ़ रहे हैं। सिद्दीक अकबर भी हबीब पाक के दरबार में बैठे हुए हैं और फारूक आजम तौरात के मुसहफ को देख रहे हैं और सिद्दीक अकबर जो अफजल सहाबा किसको देख रहे हैं? मुसहफ जमाले मोहम्मद रसूलुल्लाह को देख रहे हैं। तौरात में हजरत फारूक आजम को अहकाम मिल रहे हैं, मनसूख अहकाम भी मिल रहे हैं इसके अंदर। लेकिन सिद्दीक अकबर जब तहे रसूलुल्लाह पर नजर पड़ रही है तो उसमें उनको वो जमाल नजर आ रहा है कि उसमें उनको दिख रहा है और नजर आ रहा है कि अल्लाह जलाल में है, अल्लाह अजब में है। क्यों अजब में है? कि रसूलुल्लाह के चेहरे को छोड़कर उमर तौरात को देख रहे। जब सिद्दीक अकबर ने देखा हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा दस अजब और जलाल से सुर्ख हो गया है, तो सिद्दीक अकबर ने फारूक आजम को मुतवज्जे किया, या उमर सकीलत कहूं तुम्हारी माँ तुम पर रोए। माँ कब रोती है? बच्चा मरने पर रोती है। तो इतना जबरदस्त जलाल सिद्दीक अकबर की तबीयत में पैदा हुआ, उमर तुमको मौत आ जाए, अल्लाह तंजुरु इला वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, क्या तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को नहीं देखते हो? अगर ये तालीम हमको दी जाती जो आजकल एक किस्म से आम की जा रही है तो फौरन तुर्की ब तुर्की फारूक आजम फरमाते, मैं तो किताबुल्लाह पढ़ रहा हूँ, तौरात मनसूख थी लेकिन किताबुल्लाह है वो, उसका तज़किरा कुरान में आया है, इन्ना अंजलना तौरात फिया हुदा व नूर, हमने तौरात को नाजिल किया उसमें हिदायत है व नूर है। लेकिन फारूक आजम का ईमान, अल्लाह अकबर, जब
چہرے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا اس میں اللہ کا غضب نظر آیا, چہرے پاک کو دیکھا تو یہ معلوم ہوا کہ اللہ مجھ سے ناراض ہے. کون تورات کو بند کیا اور چند کلمات اعتذار میں کہتے ہوئے اللہم انی اعوذ بک بغضبک وغضب رسولک, اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں آپ کے غضب سے اور آپ کے حبیب کے غضب سے بچنے کے لیے. تو یہاں اللہ کے غضب کو بھی ملایا گیا, اللہ کے رسول کو بھی غضب ملایا گیا. تو صدیق اکبر نے شرک نہیں کہا, حبیب پاک کے حبیب پاک نے شرک نہیں کہا, عمر نے شرک سمجھ کر نہیں بلکہ یہ تو عین توحید ہے. حبیب پاک کا غصہ اللہ کا غصہ, حبیب پاک کی رحمت اللہ کی رحمت, حبیب پاک کی رضا اللہ کی رضا, یہ ہے حبیب پاک اور رب العالمین کے کیفیات جو ہمارے ایمان کو ہمارے قلب میں روشن کرتے ہیں. اللہ اکبر. آیت کے مضامین تو بہت ہیں, میں صرف اس جملے پر کچھ گفتگو کر رہا ہوں. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا, پہلے تو توبہ کرنے والے کے گناہ کو اللہ تعالیٰ خود صاف فرماتے ہیں, اور جنت میں جس کے نیچے نہریں بہتی ہوئی ہیں اس میں رب العالمین توبہ کرنے والوں کو داخل فرمائیں گے. یہ وعدہ کس دن پورا ہوگا؟ اس دن کے نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس دن رب العالمین اپنے حبیب کو رسوا نہیں کرے گا, اپنے حبیب کو رسوا نہیں کرے گا جو اپنے پاک کے ساتھ ساتھ رہنے والے ہیں. معیت پوچھنے والے پوچھ رہے ہیں کہ اس پر حضور کا نام کیا لکھا ہوا ہے, بیہقی کو دیکھو اور دور المنصور سیوطی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر کو دیکھو اور پھر ابن عساکر کو دیکھو اور مختلف کتابوں کو دیکھو اور پھر رب العالمین کے اس کلمات کو بھی دیکھو, پتہ لگتا ہے آدم و ربی کلمات پتہ باری انہو و تواب الرحیم. لوگوں نے کہا یہ کلمات سے تو ربنا ظلمنا انفسنا مراد ہے, اے اللہ ہم نے اپنے رب کو ظلم کیا, لیکن جو قرآن کی ترتیب بتلا رہی ہے مفسرین نے لکھا ضرور لیکن مفسرین بعض احوال کو لوگوں کے سہم فہم کو عام فہم کو سمجھانے کے لیے وہ کلمات لکھ دیتے ہیں, لیکن جب ہم اس سلسلے میں تحقیق کرتے ہیں تو یہ کلمات کہ اللہ ہم نے ظلم کیا ہے یہ استغفار کے پہلے کلمات ہیں. آخر میں 200 سال کے بعد یہ کلمات کسی نبی کے زبان پر جاری نہیں ہوتے. حضرت یونس علیہ السلام بے اجازت رب العالمین کے سفر کیے, اس کو بڑا گناہ سمجھا, آپ کو دریا میں ڈالا گیا اور مچھلی آ کر اپنے پیٹ میں آپ کا استقبال کرتے ہوئے نکل لیتی ہے, تو اس تاریکی میں حضرت یونس علیہ السلام رب العالمین کو پکارتے ہیں, ربنا کیا پکارتے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, آپ کے سوا کوئی معبود نہیں, آپ کی ذات پاک ہے, پروردگار میں ہی نے اپنے اوپر ظلم کیا. موسیٰ علیہ السلام شہزادے کے طور پر مصر میں زندگی بسر کر رہے ہیں, فرعون آپ کو اپنا بیٹا بنایا ہوا ہے, لیکن جب ظالم کو آپ نے ایک ایک مارا اور وہ مر گیا تو آپ فوراً رب العالمین کی طرف رجوع ہوئے اور کہا ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ, اے اللہ میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا مجھے بخش دیجیے, حکم ہوا اللہ کا کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا. تو توبہ کا پہلا کلمہ اپنے آپ کو ظالم بنا کر رب العالمین کے سامنے پیش کرنا ہے, اور یہی پہلا کلمہ حضرت آدم نے پیش کیا کہ ربنا ظلمنا انفسنا پروردگارا ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے. تو پہلا کلمہ ہے, وہ کلمات کیا ہے جس کے تعلق سے اشارہ ہو رہا ہے کہ فتح لکھا میں ربی کلمات کلمات سیکھ لیا آدم نے, وہ ایسے کلمات ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کیا. آئیے ابو نعیم کے دربار میں آؤ, امام احمد بن حنبل کے مسند میں آؤ اور بیہقی کی روایات میں آؤ, حدیثوں کے انبار لگا دیے گئے ہیں اور وہاں بتایا گیا ہے وہ کلمات کون سے ہیں, 200 سال تک روتے رہے اور پیغمبر کا سینہ ہے, رب العالمین سے تعلق ہے,
میں رہ چکے تھے، ماں کی ساری نعمتوں کو دیکھ چکے تھے، لیکن اب ایک نیا علم اور نئے علم کے ساتھ اور نئے نظارے کے ساتھ جنت کو دیکھ رہے ہیں. جنت کے ہر پتے پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے، جنت کے ہر حور کے سینے پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. پڑی سے جب بھی آ کر السلام زمین کے اندر رہے یا زمین کے اوپر رہے یا دنیا بھر میں
دنیا میں رہے، یا عالم ارواح میں رہے، یا عالم قبر میں رہے، عالم برزخ میں رہے، اور صحابہ کرام عالم جنت میں بھی حضور کی ماہیت کو ڈھونڈتے رہے، اور جہاں کہیں بھی رہیں گے حضور کی ماہیت کے لیے دروازہ کھلا ہوا، حضور کی ماہیت کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے۔ کون سا دروازہ ہے؟ ذکر حبیب پاک۔ سب سے بڑا ذکر حبیب پاک کا درود پاک میں رکھا گیا ہے۔ درود پاک میں جب یہ دعا نہیں کرتے، اے اللہ رحمت نازل فرما آپ پر کیا رحمت نازل ہوتی ہے؟ صحابہ پر رحمت بنا کر رب العالمین نے آپ کو بھیجا ہے، رحمت العالمین۔ لیکن یہ حضور کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے یہ کلمات ہم سے ادا کیے جا رہے ہیں اور ادائیگی ہم کو سکھائی جا رہی ہے۔ یہ کلمہ کہنے کے بعد رب العالمین اتنا خوش ہوتے ہیں، ارے میرے ابھی پر ایک بار یہ دھوپ پڑ رہا ہے، رحمت بھیج رہا ہے، میں 10 رحمت اس پر نازل کرتا ہوں۔ ابھی یہ پاک کی ماہیت یہی سے ہم کو اختیار کرنا ہے، ہم حضور پاک کے ساتھ رہیں۔ کیا بات ہے، حشر کے میدان میں حضرت آدم تشریف لا رہے ہیں اور امت سامنے جا رہی ہے، ان کے زبان سے کلمات کیا نکل رہے ہیں؟ اللہم نفسی، اللہم نفسی۔ حضرت نوح کو دیکھ رہے ہیں، وہ بھی ارشاد فرما کر رہے ہیں بارگاہ رب العزت میں، نفسی اللہم نفسی۔ حضرت خلیل اللہ، نفسی اللہم نفسی۔ انبیاء کے مبارک زبانوں سے اللہ نفسی کا کلمہ ہے، لیکن حبیب پاک اور اول نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک پر کیا کیا ہے؟ امتی امتی امتی، میری امت میری امت میری امت۔ کیوں؟ ماں کا تعلق بیٹے سے خون کا ہے، ماں کا تعلق بیٹے سے خون کا ہے، بھائی کا تعلق بھائی سے خون کا ہے، لیکن یہاں تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعلق امت سے رسالت کے ساتھ تھا، رسالت کا تعلق ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعلق رسالت کا ہی ہے۔ سب سے پہلے
جس کو تو ہم خیر میں لا نہیں سکتے جس کو حد میں لا نہیں سکتے ارشاد ہوتا ہے کہ ما وسعتنی سماؤں ولا وسعتنی ارضن بل وسعنی قلب مومنین نہ مجھ کو آسمان اپنے اندر لے سکا نہ زمین مجھ کو اپنے میں لے سکی ہاں قلب مومن ہے مجھ کو اپنے میں لے لیتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے وہ ابھی ابھی کہتا ہے بندے رب العالمین تجھے ابھی ابھی کہتا ہے جو میری ملاقات کا مستحق ہوتا ہے میں اس کی ملاقات کا مستحق ہوتا تو بعد ہوا حبیب پاک کی معیت میں ہماری نماز بھی ہوتی ہے حبیب پاک کی معیت میں ہمارا روزہ بھی ہوتا ہے حبیب پاک کی معیت میں ہماری زکات بھی ہوتی ہے حبیب پاک کی معیت میں ہمارا حج بھی ہوتا ہے اور مومن یہ چاہتا ہے فاروق عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمنا کیا رہی جب تک حضور اس عالم میں جلوہ افروز رہے اور عالم بشریت میں جلوہ افروز رہے ساتھ ساتھ رہے اور جب عالم برزخ میں جلوہ افروزی آپ کے تخت پاک کی ہو گئی تو آپ یہی دعا کرتے تھے اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک وارزقنی وارزق شہادتی فی بلد حبیبک پروردگار مجھ کو شہادت عطا فرما اور میری موت تیرے حبیب کے شہر میں ہو جائے آج حج کے مسائل بیان ہوتے ہیں کعبۃ اللہ کی عظمت بیان ہوتے ہیں الحمدللہ اچھی چیز ہے لیکن کعبہ کی زیارت کے لیے سرکار کے روضہ اقدس کی زیارت کے لیے بیان جب آتا ہے تو صاحب جرات کے ساتھ کہہ دیتا ہے خالصتاً نہیں جانا ارادہ کر کے نہیں جانا خالی مسجد نبوی کی زیارت کے بعد پہ جانا ضمنی طور پر حبیب پاک کی زیارت کرنا استغفر اللہ اتنی دوری حبیب پاک سے دوری کیا ہے اللہ سے دوری ہے حبیب پاک کے اندر کیا فرمایا من جانی زائرا لا تحملہ حاجت الا لزیارتی وکان حقا علی ان اکون شفیعا له یوم القیامہ جو میرے پاس خالص میری زیارت کے لیے آتا ہے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں مسجد قبا میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں وہ تو ضمنی طور پر ہے خالص میری زیارت کے لیے آتا من جانی زائرا لا تعمل حاجت کوئی حاجت نہیں ہے یہاں کوئی حاجت نہیں دنیا بھی نہ دین اللہ زیارتی لیکن خالص میری زیارت کے لیے آتا ہے تو مجھ پر واجب ہو جاتا ہے کہ میں اس کی شفاعت کروں قیامت کے دن یاد رکھو شفاعت مشرک کی نہیں ہوتی للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کان اولی قربا نبی کے لیے سزا نہیں کہ مشرکین کے لیے وہ مغفرت کی دعا کریں مشرک کے لیے شفاعت نہیں ہو سکتی کافر کے لیے شفاعت نہیں ہو سکتی منافق کے لیے شفاعت نہیں ہو سکتی تو معلوم ہوا روضہ اقدس کی زیارت کرنے والا نہ مشرک ہو سکتا ہے نہ شرک پر اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے نہ کفر ہو سکتا ہے نہ کفر پر اس کا خاتمہ ہو سکتا بلکہ شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی تو معلوم ہوا اس کا ایمان کا خاتمہ ہوگا ذہنوں کو بدلنے کی ضرورت ہے قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے وہاں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سرکار نے دریافت فرمایا امریکہ میں ایک خاتون سے سوال کیے کہ مولانا نماز پڑھتے ہیں تو آنکھوں سے آنسو روا ہوتے ہیں اللہ کی ہم پڑھی جاتی ہے تو وہ کیفیت نہیں ہوتی تو کیا اللہ کی محبت رسول کی محبت سے کم نہیں ہوئی اما یہ کہاں سے سوال کہاں سے سیکھے آپ ہمارے ذہنوں میں سوال ہی نہیں ہے تو امریکہ میں ایسا اسلام پھیل رہا ہے استغفر اللہ ثم استغفر اللہ وہ اسلام جس میں حبیب کی محبت نہیں وہ اسلام جس میں حبیب کی عظمت نہیں وہ اسلام جس میں حبیب کی معیت نہیں وہ اسلام اسلام نہیں ہے اسلام میں حبیب کی محبت ہوتی ہے ایمان میں حبیب کی محبت بنیادی طور پر ہوتی ہے عمر سے جب سرکار نے سوال فرمایا کہ عمر میری محبت تمہارے اندر کتنی ہے تو عمر نے کہا یا رسول اللہ میری جان کو چھوڑ کر سب سے زیادہ میں آپ کو چاہتا ہوں تو کیا فرمایا سرکار نے تمہارا ایمان کامل نہیں ہوا تمہارا ایمان کامل نہیں ہوا ادھر ارشاد ہوا عمر کا سامان صدر عمر کا سینہ منور ہو گیا کیفیت پوری آ گئی کہا یا رسول اللہ
اب تو میری جان سے بھی زیادہ آپ میرے محبوب ہیں. تو فرمایا اب تمہارا ایمان کامل ہوا. وہ خاتون کہہ سکتی تھی کہ ابھی ایک جینا باقی ہے, اب تو رسول کی محبت سے بھی کامل کہاں ہوا, اللہ کی محبت باقی ہے ابھی. ارے دیوانی, رسول کی محبت تو ہے, اللہ کی محبت ہے. رسول کی محبت کو اللہ کی محبت سے ملا دیا گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار اب تو وہ ایمان عطا فرما جس میں تیرے حبیب کی محبت ہو, وہ ایمان عطا فرما جس میں تیرے حبیب کی عظمت ہو, وہ ایمان عطا فرما جس کے ذریعے ہم کو تیرے حبیب کی شفاعت مل سکتی ہے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.